بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرین اور عزیز ساتھیوں، یہ سورج اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی ہے، جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس دن سے پیدا فرمایا ہے، وہ اپنی ڈیوٹی بغیر کسی کوتاہی اور بغیر کسی کمی کے بڑی ہی مستعدی کے ساتھ ادا کر رہا ہے. روزانہ مشرق کی جانب سے طلوع ہوتا ہے اور اپنے ٹھیک ٹائم پر بغیر ایک سیکنڈ اور ایک منٹ کی تاخیر کے مغرب کی جانب غروب ہو جاتا ہے. یہ لوگ روزانہ اس کا مشاہدہ کر رہے ہیں. یہ ایسی عجیب چیز ہے کہ اگر انسان اس کے اوپر غور کرے تو تعجب سے اپنے ہاتھ کاٹے بغیر نہیں رہے گا. لیکن چونکہ روز اس کا مشاہدہ کرتا ہے، اس لیے اس کی اہمیت کا اور اس کی عظمت کا اندازہ اسے نہیں ہوتا. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، والشمس تجری لمستقر لها ذالک تقدیر العزیز العلیم. سورج اپنے نظام اور اپنے ڈھرے کے اوپر چل رہا ہے. ذالک تقدیر العزیز العلیم، جاننے والے غالب اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ تقدیر ہے. والقمر قدرناہ منازل حتی عاد کالعرجون القدیم، اور چاند کی ہم نے منزلیں متعین کی ہیں، یہاں تک کہ وہ سوکھی لکڑی کے طریقے سے ہو جایا کرتا ہے. لشمس ینبغی لہا ان تدرک القمر، نہ تو اللہ تبارک و تعالی نے سورج کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ چاند کو پالے، وللیل سابق النہار، اور نہ رات کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ دن سے پہلے آ جائے. وکل فی فلک یسبحون، ہر ایک اپنے محور پر اپنے نظام کے اوپر چل رہے ہیں. سورج اور چاند اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق اور اس کی عبادت میں مشغول ہیں. سورج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے، چاند بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے، لیکن ہم اسے محسوس نہیں کرتے. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرماتا ہے، الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات والارض، کیا آپ نہیں دیکھتے ہیں کہ روئے زمین کی اور آسمان کی ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کرتی ہے. والشمس والقمر، سورج بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے، والقمر اور چاند بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے، والنجوم والجبال، تارے بھی اللہ کو سجدہ کرتے ہیں، پہاڑ بھی اللہ کو سجدہ کرتا ہے، والشجر والدواب، درخت بھی، حتیٰ کہ جانور بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتے ہیں. وکثیر من الناس، لیکن لوگوں میں سب لوگ نہیں، بلکہ بہت سے لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کرتے ہیں. ساتھیو، یہ چاند کا ایک نظام ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. وہ صبح سے شام تک، شام سے صبح تک، رات میں، دن میں اپنی ڈیوٹی نبھا رہا ہے.
یہ اس کا نظام ہے، نہ اس میں ایک منٹ کی، ایک سیکنڈ کی کوئی تبدیلی ہوتی ہے، نہ وہ اپنی ڈیوٹی میں کسی حد تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقصیر اور کوتاہی کرتا ہے۔ لیکن جب قیامت سے پہلے دنیا کے نظام میں تبدیلی واقع ہونی شروع ہو جائے گی، بہت سے حالات اپنی اصلی حالات پر نہیں رہیں گے، حتیٰ کہ غیر جاندار چیزوں کے اندر بھی تغیر و تبدل پیدا ہونا شروع ہو جائے گا، جیسا کہ آج ہم مشاہدہ کر رہے ہیں۔ کھانے اور پینے کی بہت سی چیزیں ہیں جو لذتیں ہم بچپن میں اسے محسوس کرتے تھے، آج وہ لذت پائی نہیں جا رہی ہے۔ ہم سمندر کے پانی کو دیکھتے ہیں، جو کیفیت اس کی پہلے تھی آج اس میں ایسی گندگی اور ملاوٹ ہو چکی ہے کہ اپنی اصلی حالت پر باقی نہیں رہ گیا ہے۔ ایسے ہی بہت سی چیزوں کے اندر آپ تبدیلی دیکھ رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک وقت ایسا آئے گا کہ قیامت سے پہلے اس صورت کے نظام کے اندر بھی ایک قسم کی تبدیلی پیدا ہو جائے گی، اور وہ یہ ہوگا کہ آج صورت جس دن سے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، روز آنا صبح کو افق مشرق سے اپنا کھلتا ہوا چہرہ نکالتا ہے اور افق مغرب میں اپنی ڈیوٹی پوری کر کے ڈوب جاتا ہے۔ لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب اسے حکم ہوگا کہ آج تو اپنی جگہ پر ٹھہر جا، تجھے آج مشرق کے بجائے افق مغرب سے طلوع ہونا ہے، تو سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہوگا، اور یہ وہ اس وقت ہوگا جب کہ قیامت بالکل قریب آ چکی ہوگی۔ اور جب یہ وقت ہوگا تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، جس کی تفصیل ساتھیو احادیث کی روشنی میں علماء نے یہ لکھی ہے کہ روز جب اس دنیا کے اندر فتنہ اور فساد عام ہو جائیں گے، برائیاں بہت بڑھ جائیں گی، منافقین اور کافروں کی اکثریت ہو جائے گی، غیبت کرنے والے، چغلی کرنے والے، دھوکہ دینے والے، قتل کرنے والے، لوٹ مار کرنے والے زیادہ ہو جائیں گے، جھوٹ بولنے والوں کو لوگ امانت دار سمجھیں گے، سچوں کو لوگ جھوٹا قرار دیں گے، جھوٹوں کو، بے ایمانوں کو، دھوکہ دینے والوں کو، چوری اور ڈاکہ ڈالنے والوں کو لوگ اپنے قریب کریں گے، سچے لوگوں کو، نیک عمل کرنے والوں کو لوگ اپنے سے دور کریں گے۔ تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ آرام کی نیند سوئیں گے، چند ایک بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہوں گے جو رات کا جب آخری حصہ ہوگا تو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھیں گے، لیکن یہ رات ایسی رات ہوگی کہ روئے زمین پر اتنی بری رات آج تک نہ آئی ہے، نہ اس کے بعد کبھی اتنی بری رات آئے گی۔ ہوگا یہ کہ وہ رات غیر معمولی طور پر لمبی ہو جائے گی۔ مثال کے طور پر روز آنا رات اگر 12 گھنٹے کی ہوتی تھی، ایک تہجد پڑھنے والا تہجد پڑھ کر کے اگتا جائے گا، مشرق کی جانب سے پو پھٹنے کا انتظار کرتا رہے گا، لیکن سورج طلوع ہو ہی نہیں رہا ہے، روشنی پھیل نہیں رہی ہے، یہاں تک کہ عاجز آ کر کے اپنے ساتھی سے پوچھے گا کہ اللہ کے بندے آج رات کتنی لمبی ہو گئی ہے، یہاں تک کہ میں تہجد پڑھتے پڑھتے تھک گیا ہوں، لیکن یہ رات ختم ہی نہیں ہو رہی ہے۔ کچھ لوگ برائی کرتے کرتے عاجز آ جائیں گے، زنا اور چوری کرتے کرتے تھک جائیں گے، انہیں کیا معلوم تھا کہ آنے والا جو دن ہے وہ دن اور دنوں سے مختلف ہوگا۔ اور دن سورج طلوع ہوتا ہے تو مشرق سے سورج طلوع ہوتا ہے، اگر ہم برائی سے توبہ کرنا چاہیں تو اللہ تعالی ہماری توبہ قبول کرتا ہے، اگر ہم جھوٹ سے توبہ کرنا چاہیں ہماری توبہ قبول کرتا ہے، ہم بے نمازی تھے اگر نماز پڑھنا چاہیں تو اللہ تعالی ہماری نماز کو قبول کرے گا۔ لیکن کیا معلوم ہوگا کہ آج سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہوگا، لوگ انتظار کرتے رہیں گے، آہستہ آہستہ روشنی پھیلے گی، لوگوں کی نظریں افق مشرق کی طرف ہوگی کہ اچانک ایک چیخنے والا چیخے گا کہ مشرق کی طرف نہ دیکھو، یہ سورج تو مغرب کی طرف سے طلوع ہوتا ہے، اور سورج مغرب کی طرف سے نکلتا نکلتا آدھے آسمان پر آئے گا اور پھر واپس چلا جائے گا۔ اس کے بعد دوسری رات دوبارہ وہ مشرق سے طلوع ہوگا اور قیامت آنے تک مشرق سے طلوع ہوتا رہے گا۔ یہی چیز ہے جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ
تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے. چنانچہ سورہ الانعام میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یوم یاتی بعض آیات ربک لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا، جب تیرے رب کی بعض نشانیاں آ جائیں گی تو لا ينفع نفسا ایمانها، کسی نفس کو اس کا ایمان کوئی فائدہ نہیں دے گا، اور اگر کسی نفس نے اپنے ایمان کی حالت میں کوئی نیک عمل نہیں کر لیا ہے، مثال کے طور پر ایک شخص مومن تھا، مسلمان تھا، کلمہ پڑھتا تھا لیکن نماز نہیں پڑھتا تھا، جھوٹ بولتا تھا لیکن سچ نہیں بولتا تھا، تو جب یہ نشانی آ جائے گی اور وہ جھوٹ کو چھوڑنا چاہے گا تو جھوٹ کا چھوڑنا اس کے لیے کچھ مفید نہیں ہوگا، نماز کا پڑھنا اس کے لیے کچھ مفید نہیں ہوگا. تو یوم یاتی بعض آیات ربک لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل، جو اس سے پہلے ایمان نہ لا چکا ہوگا، او کسبت فی ایمانها خیرا، یا اپنے ایمان کے اندر خیر کے کام نہ کر لیا ہوگا. مفسرین کا اس کے اوپر اجماع ہے، تمام دنیا کے مفسرین یہ کہتے ہیں کہ اس نشانی سے مراد مغرب سے سورج کا طلوع ہونا ہے، یعنی جس دن مشرق کے بجائے مغرب سے سورج طلوع ہو جائے گا اس کے بعد سے کوئی کافر ہے اگر ایمان لے آتا ہے تو اس کا ایمان قبول نہیں کیا جائے گا، کوئی فاسق اور فاجر، بے نمازی، جھوٹ بولنے والا، چوری کرنے والا توبہ کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توبہ قبول نہیں فرمائے گا. اسی چیز کو بیان کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تفصیل کے ساتھ بیان کیا، چنانچہ صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو ذر، کیا تمہیں معلوم ہے کہ یہ سورج جب ڈوبتا ہے تو کہاں جاتا ہے؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ سورج تجری چلتا رہتا ہے یہاں تک کہ عرش کے نیچے جو اس کا مستقر اور ٹھہرنے کی جگہ ہے وہاں پر پہنچ جاتا ہے، اور وہاں پہنچ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے سجدہ کرتا ہے اور سجدہ کیے رہتا ہے یہاں تک کہ اسے حکم ہوتا ہے کہ جاؤ اپنی ڈیوٹی کو بجا لاؤ، جہاں سے روز آنا طلوع ہوتے تھے تم طلوع ہو. تو روز آنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے یہ سورج عرش کے نیچے سجدہ کرتا ہے، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اجازت ملتی ہے دوبارہ طلوع ہونے کی تو وہ طلوع ہوتا ہے. یہی اس کا سلسلہ جاری ہے، اور لوگ اس کے بارے میں کوئی عجیب چیز اسے نہیں سمجھتے ہیں، یہاں تک کہ جب وہ وقت ایک دن آئے گا کہ ایک دن سورج چلتے چلتے جب عرش کے نیچے پہنچے گا اور عرش کے نیچے سجدے میں جب گر جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے کہے گا، تو اپنے سر کو اٹھا اور ارتفعی، اپنے سر کو اٹھا، واصبحی طالعتا من مغربی کی، اور جدھر دھا ڈوبا تھا تو ادھر سے دوبارہ تو طلوع ہو جا، فتصبح طالعتا من مغربها، تو مغرب سے سورج طلوع ہو جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں معلوم ہے یہ کب ہوگا؟ صحابہ کرام نے کہا اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ وہ وقت ہوگا جب اللہ تبارک و تعالی توبہ کا دروازہ بند کر دے گا، اس کے بعد کسی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی. ساتھیو، یہ نشانی دوسری نشانیوں سے اس حیثیت سے مختلف ہے، لیکن یہاں رک کر کے میں اپنے بعض بھائیوں کے اس شبہ کا ازالہ کر دوں، جو ہمارے بعض بھائی یہ کہتے ہیں کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ سورج جب عرش کے نیچے پہنچتا ہے تو سجدہ کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دوبارہ طلوع ہونے کی اجازت چاہتا ہے، اور ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ سورج کی رفتار کبھی بند نہیں ہوتی تو وہ سجدہ کیسے کرتا ہے؟ اس میں دو باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے ساتھیو، اللہ تعالیٰ کی ہر مخلوق جیسا کہ
قرآن مجید میں اللہ نے بیان فرمایا ہے اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتی ہے، یہ دیوار بھی سجدہ کرتی ہے، یہ لائٹ بھی سجدہ کرتی ہے، یہ سیڑھی بھی سجدہ کرتی ہے، یہ درخت بھی سجدہ کرتا ہے، اور ہر چیز اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتی ہے، لیکن ہم اور آپ اسے محسوس نہیں کرتے۔ جس طریقے سے بہت سی چیزیں ہمارے سامنے ظاہر ہوتی ہیں لیکن ہمیں اس کا احساس نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر دو جانور ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں تو باتیں کرتے ہیں، لیکن ہم ان کی بات کو نہ سنتے ہیں اور نہ ان کی بات کو سمجھ پاتے ہیں۔ تو ہمیں یہ کہنا کہ ہم اس سیڑھی کو سجدہ کرتے نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم اس دیوار کو سجدہ کرتے نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم اس درخت کو سجدہ کرتے نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم اس لائٹ کو سجدہ کرتے نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم یہ کہیں کہ یہ چیزیں سجدہ نہیں کرتی ہیں، تو یہ حقیقت کے خلاف ہی نہیں بلکہ ہمارے کم علمی کی دلیل ہے۔ ان کے سجدہ کرنے کی کیفیت کیسے ہے؟ جیسے ایک جانور دوسرے جانور سے بات کرتا ہے، لیکن ان کے بات کرنے کی کیفیت کیا ہے ہم ان کو نہیں سمجھتے۔ ان کی آواز کیسے نکلتی ہے، ایک جانور دوسرے جانور کی آواز کو کیسے سنتا ہے، ہم اس کو نہیں سمجھ پاتے۔ یہ ایسا علم ہے جو علم ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں نہیں دیا، اور نہ سائنس اس حد تک پہنچ پائی ہے کہ ہم اور آپ اس کو محسوس کر سکے۔ جس طریقے سے ہم یہاں پر بول رہے ہیں، ہم یہاں پر بول کر کے ہٹ جائیں گے تو آپ لاکھ اپنا کان لگائیں لیکن میری آواز کو نہیں سن سکتے ہیں، لیکن میری آواز اس فضا کے اندر گونج رہی ہے۔ اور آج بھی سائنس نے بعض ایسے آلات ایجاد کر لیے ہیں کہ اسے کسی مقام پر رکھتے ہیں تو وہاں سے عجیب و غریب گڑگڑاہٹ کی آواز آتی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیوں، ان چیزوں کی، ان جمادات کی، ان مخلوقات کے سجدے کا انکار کرنا یہ ہمارے کم علمی کی دلیل ہے، نہ کہ حقیقت کے خلاف ہونے کی دلیل ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بڑی وضاحت کے ساتھ ارشاد فرماتا ہے، الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات والارض، آپ یہ نہیں دیکھتے کہ آسمان اور زمین کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتی ہے؟ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ولکن لا تفقهون تسبیحهم، تم لوگ ان کی تسبیح بیان کرنے کو اور سجدہ کرنے کو سمجھتے نہیں ہو۔ تو سورج اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے لیکن اس کی کیفیت کیا ہے ہم اس کو سمجھ نہیں پاتے ہیں۔ دوسری چیز یہ ہے جو یہ کہا جاتا ہے کہ سورج 24 گھنٹے چلتا رہتا ہے، رکتا نہیں ہے۔ ہم کہیں گے اگر ہمارے نبی نے بیان فرمایا کہ رکتا ہے تو ہمارے نبی سچے ہیں، اور تمہارا علم ابھی وہاں تک نہیں پہنچا کہ تم یہ بتا دو کہ سورج کس طریقے سے رکتا ہے۔ جبکہ ساتھیوں آج کی سائنس اس بات کا آہستہ آہستہ اقرار کر رہی ہے کہ 24 گھنٹے میں سورج چلتے چلتے ایک معمولی مقدار کے لیے، بلکہ ایک سیکنڈ کا جو 10واں حصہ ہوتا ہے اس سے بھی کم کے لیے سورج 24 گھنٹے میں ایک بار رک جاتا ہے۔ بلکہ آج سے چند سال پہلے مجھے بعض لوگوں نے نیٹ سے نکال کر کے ایک تھیسس، ایک مقالہ دیا جس میں لکھنے والے ایک سائنسداں نے یہ ثابت کیا تھا کہ 24 گھنٹے میں یہ سورج چلتے چلتے تھوڑی دیر کے لیے رک جایا کرتا ہے۔ تو علی کل حال یہ سورج جو رکتا ہے اور آہستہ آہستہ سائنس اس کو ماننے کے لیے تیار ہو رہی ہے، یہی رکنا اللہ تبارک و تعالی سے دوبارہ سورج کے طلوع ہونے اور دوبارہ سورج کے مشرق سے نکلنے کی اجازت چاہنے کے لیے ہو، اور جس دن اجازت نہیں ملے گی یہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہو جائے گا۔ علی کل حال قیامت کی یہ نشانی جو ہے دیگر نشانیوں سے مختلف ہوگی، یعنی سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اب تک جو نشانیاں گزر چکی ہوں گی، چاہے یاجوج ماجوج کا خروج ہو، دجال کا خروج ہو، دھواں کا آنا ہو، کوئی بھی چیز ہو، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اس سے یکسر مختلف ہوگا۔ وہ کس طریقے سے؟ کہ اب تک جتنی نشانیاں ظاہر ہوئی ہیں ان کے بعد انسان اگر عمل کرنا چاہے گا، توبہ کرنا چاہے گا، تو اللہ تبارک و تعالی ان کی توبہ قبول کر لے گا۔ اگر نماز پڑھنا چاہے گا تو اللہ تعالی اس کی نماز کو قبول کر لے گا۔
جھوٹ سے پرہیز کرنا چاہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اس پرہیز کو قبول کر لے گا. لیکن سورج جب مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہو جائے گا اور دوبارہ پھر روزانہ مغرب ہی سے حسب عادت طلوع ہوتا رہے گا, تو اس کے بعد مغرب سے طلوع ہونے کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا اور ساری دنیا کے لوگ اس نشانی کو دیکھ کر کہیں گے آمنا باللہ, ہم اللہ پر ایمان لے آئے, اے اللہ تعالی ہم توبہ کرتے ہیں, اے اللہ تعالی ہم تیرے سامنے روتے اور گر جاتے ہیں. لیکن کسی کا ایمان اور کسی کی توبہ قبول نہ کی جائے گی. جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت سنن ابو داود میں اور مسند احمد کے اندر ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تنقطع الحجرت حتی ما تقبلت التوبہ, جب تک توبہ قبول کی جا رہی ہے ہجرت بند نہیں ہوگی. ساتھیو ہجرت کہتے ہیں اپنے دین کی, اپنے ایمان کی, اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جانا. مثال کے طور پر انسان ایک شہر میں رہتا ہے, ایک ملک میں رہتا ہے, اس ملک میں انسان کو نیک عمل کرنے کا موقع نہیں ملتا تو وہ شخص اس ملک کو چھوڑ کر کے کسی ایسی جگہ پر چلے جائے جہاں اسے نیک عمل کرنے کا موقع ملے, اسے کہتے ہیں ہجرت کرنا. ہجرت کے معنی ہوتا ہے چھوڑنا, یعنی اپنے اصلی وطن کو چھوڑ کر کے کسی اور جگہ منتقل ہو جانا تاکہ اپنے دین اور ایمان کی حفاظت کی جا سکے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہجرت اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک توبہ قبول کی جا رہی ہے. یعنی کسی بھی انسان کو اگر ایسے شہر میں, اگر ایسے ملک میں رہ کر کے جہاں اسے اپنے دین پر عمل کرنے کا موقع نہیں ملتا, اسے دین پر لوگ عمل کرنے نہیں دیتے, کافر لوگ منافق لوگ اسے نماز نہیں پڑھنے دیتے, توحید کے اوپر قائم نہیں رہنے دیتے, تو اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ اس جگہ کو چھوڑ کر کے, اپنی زمین کو چھوڑ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس جگہ منتقل ہو جائے جہاں اسے اپنے دین کے اوپر عمل کرنے کا موقع ملے. اور یہ سلسلہ اللہ کے رسول کے زمانے سے جب جاری ہوا ہے تو قیامت تک چلتا رہے گا, اس وقت تک جب تک کی توبہ قبول کی جائے گی. ولا تزال التوبۃ مقبولہ, اور توبہ برابر قبول کی جاتی رہے گی, توبہ برابر قبول کی جاتی رہے گی یہاں تک کہ سورج مغرب سے طلوع ہو جائے. اور جب سورج مغرب سے طلوع ہو جائے گا تو ہر انسان کے دل کے اوپر مہر لگا دی جائے گی وَقَفَ النَّاسُ الْعَمَلَ, اور اب تک جو عمل کرتے رہے ہیں وہی عمل انسان کے لیے کافی ہوگا. اگر کوئی انسان نیا نیک کام کرنا چاہے گا تو وہ اس سے قبول نہیں ہوگا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو, یہ نشانی دوسری اور نشانیوں کے مقابلے میں اہمیت کی اس لیے حامل ہے, اس کے بعد توبہ اور ایمان کا دروازہ بند ہو جائے گا. لیکن یہاں رک کر کے ایک بات آپ کے سامنے رکھ دوں, ایک شخص جو پہلے سے ایمان لایا ہوگا, ایک شخص جو پہلے سے نماز پڑھتا ہوگا, ایک شخص جو پہلے سے سنتوں کے اوپر عمل کرتا ہوگا, جو صدقہ اور خیرات کرتا ہوگا, بیت اللہ شریف کا حج کرتا ہوگا, سورج کے مغرب سے طلوع ہونے کے بعد بھی یہ عمل کرے گا تو اس کا یہ عمل قبول کیا جائے گا. لیکن ایک شخص جو پہلے ایمان نہیں لے آیا تھا, یا مومن تو تھا, اس کی نیت تھی کہ وہ نماز پڑھے گا, اس کی نیت تھی کہ وہ حج کرے گا, اس کی نیت تھی کہ وہ صدقہ اور خیرات کرے گا, لیکن انتظار کر رہا تھا کہ داڑھی کب رکھے گا, جب بوڑھا ہو جائے گا تو, انتظار کر رہا تھا نماز کب پڑھے گا, ابھی تو جوانی ہے, کھیل کود کا موقع ہے, نماز کب پڑھے گا, جب بوڑھا ہو جائے گا تو, صدقہ خیرات کب کرے گا, ابھی تو اڑنے اور جمنے کا معاملہ ہے, نیک کب بن جائیں گے, جب بوڑھے ہو جائیں گے تو. تو ایسے کسی بھی انسان کا کوئی نیک عمل مغرب سے سورج کے طلوع ہونے کے بعد قبول نہیں کیا جائے گا. تو عرض کرنے کا مقصد
قیامت کی یہ نشانی دیگر نشانیوں کے مقابلے میں بڑی اہم ہوگی. اس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا, اور توبہ کا دروازہ جو بند ہوگا اسی علامت کو بیان کرنے کے لیے اسی دن زمین سے چاشت کے وقت ایک عجیب الخلقت جانور ظاہر ہوگا, جس کے بارے میں ہم آپ سے اگلی مجلس کے اندر بیان کریں گے. تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے ہر شخص کو مغرب کی طرف سے سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے توبہ کرنے, ایمان لانے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.